बिल्कुल सादे घर तक दे ना कर रहे तब ये माया ले नियों तक दे नहीं रहे ना ना नसी ना ना ओ जरिए ये दे ना तेरी मीना तो तेरा फी ते को कहाँ आई थी मैं को कहीं रही से भाई कहीं जो ये हाँ वो ऊंच हुआ ना ललवें दी रहेगी मौली का पुत्र है के रहे ऊं दिन अलसादी कर फरूक देशी हैं ते फरूक देशी मैं को जाए भी देशे میں کوئی کہنا فون دے تے پورا گھنٹہ ڈیڈھل میں جی رہ گیا رافی ماں کل تے مر گئی ہے تو ہائے تو ہاں تو جیتا ہوں یہاں میں تو کہیں وہ ہی دے گھر گئی ہمیں اور نظیر آئے کہ رہے ماں دے کٹھے ہوں دے گھر گئی ہمیں ہاں گئی ہے پیچھو اللہ نے کھا جی تو ہوں دے لگی گئی ہوں پیچھو اپنا اللہ نے بیر کہی رہی ہے چلے پتا ہاں وہ ہی میں اتا ہی میں ہو تھی تو کسی ہی ہوں جاتا ہے پھر چلا ہے نا گر کے جاؤں سا میرا موبائل کان ہے ہاں اتا موبائل ایک میرے بات ہے باقی کہیں دا باقی ہوں میں رکھتا ہے کہ دیں نہیں اور آپ میں آسیا کو آدھی رہ گیا ہی جو آواز ہی جو کار مقصد اوپن کی تھی بیٹی آواز ہاں میں کہ آواز اوپن نہ کر والا پیچھے ان کو ٹا چھوڑی میں کہ رتے ہو دے اتو والا ہے زور دیں کوئی جہر دان آئی آنا ان کو ٹا چھوڑی دونے ہاں یہ اپنی رافی نینان جواز آنا تیرا زندگی دا احسان اسے بہن دا کوسا اچھا ہاں اچھا یہی ہوئی نہیں کر سکتا اگے میں انہیں کو آئی کیوں میں کہ میں جب راپ ساؤں کو دسے سا کیسے دسے سا پتہ یا لین دیو سی گیا کرے نا ہاں باقی وہ آ بنجے نا نا کنیار کنیار کرے لیے نا نا وہ آ بنجے نا وہ آکے بھائی میں کو مل دیا میں تھوڑے گھار دے دروازے تو آکسی گھنوائے سا رات کو تو وہاں سے نال نہ آسائیں مائے نا کیوں مائے تک پوچھا کے بھلے ہونی بیا اچھا جنہاں ناس نہیں کیے دیکھوں سے نال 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 ویسا تو صحیح مائے اون کو یہ گل کے اپنے تک پوچھا ویسا ہاں پاکی گال ہے ہاں پوچھا تم مویا فون ہی میں لکھتا کر ہم ہوں بیٹی رہن دی مائے فون میری گال سے سن میری گال سے سن مائے کال فون کرنے داری ہیں تو اوکے کریں دا تے والا کٹیں دا بین جد دیالا 14 پیسے لے جنہی ایک کالا میرے پائے دے کہا لاندی کری گئی ہاں تو تا میرے پائے دے کہا لاندی کری گئی اچھا اون کہاں واسے میں کو ہونچے پتا کہیں دی کال کہیں دی آئی یہ نہیں آئی پتے میں کہ کہیں کو میس کال لے کے دسیں دا پائے بہین دا یہ نمبر دا فون نہ نہ کڑے نا نا میں نہیں کہیں کو کھانے میں کہیں ہوں میرے شادی کرنگ ہائے مریض شادی کریں گے کہیں میری اپنی بہن دی ہن بھی کرے سو ہتے تک ہاں ہن کرو کا کیا تے کرے نے این چھٹی تے ہاں نہ کرو او کی شادی تے تم ہویا سی نا نا شادی تے جو آوے پیچھے کیا تھی سی مل ویسے دے شادی تے مرے شادی تے اتنی مخلوق ہونی ہے گڑھال ہوندے کہیں کو چپت ہے ہاں کہیں کو چپت ہے کنتے گئی کہیں کو چپت ہے وہ تیرا ہی میں سمجھ پائے ہو سی بیا ہو مٹھو ہو سی بیا ہو یو ہو سی شوکہ تو سارے بھین جاتے تھے ہی ہو سین پیچھے انہیں پتہ نہ لگ رہے ساری بھین بار ہو گئی جاتی ہے شوکہ تو سجان دے ہاں سجان دے نمی اچھے میں سہر ہاں میں سہر ہوں سجان دے سونا ہوئی ہو سہر ہوں اچھا ہوں پہلو میں ایک دو سونا ہوئی ہے شوکہ تے میں ایک دفعہ ریتا آئی ہاں سونا ہے ہاں سونا ہون آیا بدائی تا آئے کپڑے دے ہو اچھا میں کہے ساس پہ ریزن آجائے پتی کیوں چکے میں تویز کرانا میں کو مطا دین دے ہوان ہاں دین دے ہو نبی سن تو ہمت کرانا جا دین یا کرے سن نہیں دین دے سکینہ آئے سکینہ آئے سکینہ ہے سورا تیرا ایک بھین دلان میری ہے نا نا وہ ہے جا نہیں نا نا وہ مرے آتا ہی میں دوچے تری جے میں تا سے جنہ تیری شادی کان جائی تھی ہاں وہ آو ہے نا ہی تھا ملان واسے نا ایک دفعہ آیا ہے ہاں باقی گنڈی تے آیا ہی تے بات منگڑی تے آیا ہے گنڈی تے آیا ہے والا وچے ایک دفعہ آیا ہی اچھا انہوں کو کدھا گھنا نہیں او دن میں بھئی دفعہ آسمان وہ میرے کرتا بھئی دفعہ بھین جو دی تم بیاوان پہ آوے ہیں پتہ کی تمہاں مہینہ آئے گی نالے دے رہے ہاں کی تمہاں مہینہ کی تمہاں ہے
ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਦੇਰ ਹੈ, ਬਾਰੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਾਰੀ ਬਾਉਂ ਆਣੀ ਅਗਲੇ ਉੱਥੇ ਦਮਾਂ ਤੇ ਲਾਉ ਲੱਗੇ ਵਸਨ ਮਿੱਠੇ ਵਾਲੀ ਕਿਤਾ ਕੋਣ ਲੱਗੇ ਵਸਨ ਦਮਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕੇ ਲਾਉ ਪਾਏ ਖੜਨ ਮਿੱਠੇ ਵਾਲੀ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਣਕਾਂ ਕਪੀਆਂ ਪੈਣ ਕੋਣ ਲੱਗੇ ਵਸਨ ਕਿਤਾ ਲੱਗੇ ਵਸਨ ਕਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਲੱਗੇ ਵਸਨ ਮੈਂ ਕੇ ਤੂੰ ਜੋ ਦੇ ਨਾ ਬਾਰੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸੁਣ ਤਾਂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਦੇ ਨਾ ਬਾਰੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਵਿਆਹ ਸਾਂ ਬਾਰੀ ਬਾ ਗਣ ਬਿਆ ਲਾਓ ਤਾਂ ਪਾਏ ਖੜਨ ਨਾ ਨਾ ਉਹ ਬਾਅਦ ਹੀ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਇਹ ਇਹ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਚਾਹਨੇ ਨਾ ਬਿੰਗਾ ਅੱਛਾ ਨਾ ਨਾ ਇਹ ਬਦੂ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਗਣ ਤੇਰੇ ਆਉਣ ਦੇ ਆਇਆ ਚੈੱਕ ਕਰਾਉਣ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਹਾਂ ਗਈ ਜਾਂਦੀ ਠੀਕ ਦਾ ਦੂ ਦਫਾ ਦੂ ਦਫਾ ਆਇਆ سارے لند سر نہیں جی جانوا سے مار گئی جی دن کہ جی دن گئی